इस्लामाबाद में श्रीनगर हाईवे पर तेज रफ्तार गाड़ी की टक्कर, चार अफराद जहां बहक, दो जख्मी। गाड़ी में कश्माला तारिक के शोहर और बेटा सवार थे। पुलिस हादसे का मुकदमा दर्ज, साबिक MNA का बेटा नामजद। हादसा गाड़ी के सिग्नल तोड़ने के बायस हुआ, ऐनी शाहिदीन। कराची में गोलियों की तड़तड़ाहट, बोर्ड बेसन और गार्डन में टारगेट किलिंग के दो वाकयात। नामालूम अफराद की फायरिंग से टिकटॉकर मुस्कान समेत छह अफराद जां बहक, पुलिस ने तहकीकात का आगाज कर दिया। तेज रफ्तारी फिर कई जानी गई। लसबेला के करीब पंजगोर से कराची आने वाली मुसाफिर कोच उलटने से 14 अफराद जान की बाजी हार गए। मरने वालों में खातून और चार बच्चे भी शामिल। कोरोना की दूसरी लहर से मजीद 63 अफराद जां बहक, अब तक 11,746 अंबाद। 24 घंटे में 1,220 नए मरीज। मोहलिक वायरस से 5,47,648 शहरी मुतासर, 33,365 एक्टिव केसेस। कोरोना पर काबू पाने के लिए इकदामात, चीन से आने वाली वैक्सीन लगाने का कल से आगाज। लाहौर, कराची समेत कई शहरों में वैक्सीनेशन सेंटर्स कायम, रजिस्ट्रेशन समेत तमाम इंतजामात मुकम्मल। फ्रंटलाइन वर्कर्स को सबसे पहले वैक्सीन लगाई जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात, सिक्योरिटी से मुतल्लिक अमूर पर गुफ्तगू। पाक फौज के पेशावराना अमूर पर भी तबादला ख्याल। मुलाकात में DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद भी मौजूद थे। रुपए की कदर में कमी, महंगाई की वजह, कर्जे सबसे बड़ा मसला करार। कोई जादू की छड़ी नहीं, मुल्क ठीक करने में वक्त लगेगा। वजीर आजम की आवाम को सब्र की तलकीन, फॉरेन फंडिंग केस खुद अपोजिशन के लिए अजाब है। वजीर आजम की शहरियों से टेलीफोन पर गुफ्तगू। कराची में डेयरी फार्मर्स बेलगाम, 11 फरवरी से फी लीटर 20 रुपए इजाफे का बड़ा ऐलान। अब दूध 140 रुपए फी लीटर मिलेगा, आवाम ने सर पकड़ लिए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज, मैं हूं मोहम्मद अजीज और मैं हूं फिजा जमाल। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। इस्लामाबाद के श्रीनगर हाईवे पर तेज रफ्तार गाड़ी की टक्कर से चार अफराद जां बहक और दो जख्मी हो गए। गाड़ी में कश्माला तारिक के शौहर और बेटा सवार थे। पुलिस ने ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया है। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा गाड़ी के सिग्नल तोड़ने के बायस पेश आया। इस्लामाबाद में खौफनाक ट्रैफिक हादसा, तेज रफ्तारी कई जाने ले गई। सिग्नल तोड़ने वाली गाड़ी ने मोटरसाइकिल सवारों और गाड़ी को रौंद डाला। साबिक MNA कश्माला तारिक के शौहर की गाड़ी बेकाबू होकर दूसरी गाड़ी और मोटरसाइकिलों से जा टकराई। हादसा इतना शदीद था कि इसमें चार अफराद मौके पर ही दम तोड़ गए। मरने वाले अफराद की शनाख्त अनीस, हैदर, फैसल और फारूक के नाम से की गई। हादसे में दो अफराद जख्मी भी हुए, जिन्हें पिम्स मुंतकिल कर दिया गया। वाकये के बाद कश्माला तारिक के शौहर जाती मुहाफिजों के साथ मौके से फरार हो गए। जाए हादसा पर मौजूद लोगों ने ड्राइवर को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। ऐनी शाहिदीन का कहना है कि हादसा कश्माला तारिक के शौहर की गाड़ी के सिग्नल तोड़ने के बायस पेश आया। पुलिस के मुताबिक जां बहक तीन अफराद का ताल्लुक मानसहरा से है, जिनके वर्सा से राब्ते की कोशिशें की जा रही हैं। इसी हादसे से मुतालिक खबर ये आ रही है कि थाना रमना पुलिस ने इस वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया है। FIR में कश्माला तारिक का बेटा अजलान नामजद है और कहा यह जा रहा है कि गाड़ी कश्माला तारिक का बेटा अजलान चला रहा था। मुकदमा वाक़े में ज़ख्मी होने वाले शहरी की मुदय्यत में दर्ज किया गया है। जो अब तक इत्तला सामने आई उसके मुताबिक जां बहक नौजवान मानसहरा से ANF का टेस्ट देने के लिए आए थे। और आपको बताएं कि G11 में गुज़िश्ता रात को ये हादसा पेश आया, जब ट्रैफिक हादसे में चार अफराद हलाक हुए। थाना रमना पुलिस ने इस वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया है। मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे कमरुल मुनव्वर से। जी कमर, तो बताएगा गाड़ी ड्राइवर चला रहा था कि वाकई में अजलान चला रहा था?
جی گزشتہ شب یہ جب یہ واقعہ پیش آیا تو موقع سے پولیس نے فیاض نامی ڈرائیور کو گرفتار کیا, جبکہ یہ بیان جو تھا کشمارا تاریخ کا بیٹے کا بھی یہی بیان تھا کہ گاڑی جو ہے وہ ڈرائیور چلا رہا تھا. لیکن اب کیونکہ جو مدعی ہیں اس تمام واقعے میں زخمی ہونا والا وہ شخص جس کے چار دوست جو تھے وہ اس واقعے میں جان بحق ہوئے, اس کی مدعیت میں یہ مقدمہ درج کیا گیا. اور اس نے اپنی درخواست میں یہی چیز کہی ہے کہ جو گاڑی ہے وہ ازلان, جو کشمالا تاریخ کا بیٹا ہے ازلان, وہی گاڑی چلا رہا تھا, اس لیے مقدمہ جو ہے وہ اسی کے خلاف درج کیا گیا. اس کے بعد پولیس نے 322 کی ایف آئی آر جو ہے وہ درج کی ہے, جس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ 322 میں حادثہ ہونا لیکن لائسنس جو ہے وہ موجود ہونا, اس کے بعد یہ حادثہ ہونا. تاہم پولیس اس کی مزید تحقیقات کر رہی ہے اس حوالے سے. جو سیف سٹی کا G11 مرکز پر لگا کیمرہ تھا اس کی فوٹیج میں واضح طور پر نہیں دیکھا جا سک رہا, کیونکہ کیمرہ کا رخ حادثے کے وقت جو تھا وہ دوسری طرف تھا, تو یہ نہیں دیکھا جا سکا کہ گاڑی کون چلا رہا تھا. تاہم وہ ڈرائیور فیاض جو تھا وہ بھی اسی گاڑی میں موجود تھا اور ازلان جو تھا وہ بھی اسی گاڑی میں ہی موجود تھا. جی شکریہ قمر المنور اپ ڈیٹ کرنے کے لیے. کراچی کے علاقے گارڈن میں کار پر فائرنگ سے ٹک ٹاکر لڑکی سمیت چار افراد جاں بحق ہو گئے. پولیس کے مطابق ملزمان نے گاڑی کا تعاقب کر کے اسے روکا اور چاروں افراد کو باہر نکال کر فائرنگ کا نشانہ بنایا, جس سے لڑکی موقع پر جاں بحق ہو گئی جبکہ تین لڑکے اسپتال میں دم توڑ گئے. جاں بحق لڑکی کی مسکان کے نام سے شناخت ہوئی ہے, جس کی فائرنگ کے واقعے سے پہلے بنائی گئی ٹک ٹاک ویڈیو بھی منظر عام پر آئی ہے. واقعے میں 9mm پستول کا استعمال کیا گیا. پولیس نے شواہد جمع کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے. لسبیلا میں RCD شاہراہ پر مسافر کوچ الٹنے سے خواتین سمیت 14 افراد جاں بحق اور 8 زخمی ہو گئے. حادثہ اوتھل کے قریب پیش آیا. مسافر کوچ پنجگور سے کراچی آ رہی تھی. حادثے کے بعد تمام افراد کو ریسکیو حکام نے ایمبولنسز کے ذریعے سول اسپتال اوتھل منتقل کیا, جہاں حکام نے 14 افراد کے جاں بحق ہونے کی تصدیق کی. 8 زخمیوں میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں. ہندوستان کے تمام مہرے ایک ایک کر کے بے نقاب ہو رہے ہیں. بھارت کی گلگت بلتستان میں شرنگیزیوں کے شواہد سامنے آ گئے. EU ڈس انفو لیب کے مرکزی کردار منظر عام پر آنا شروع ہو گئے ہیں. گلگت بلتستان کے نوجوان مہدی شاہ رضوی کو ہندوستان کے پراکسیز استعمال کرنے کا الزام ہے اور ان کو بھی ایز اے پراکسی استعمال کیا جا رہا تھا. سید حیدر شاہ رضوی مرحوم کے بیٹے مہدی شاہ رضوی نے اعتراف کر لیا ہے. اعتراف کرتے ہوئے مہدی شاہ رضوی کا کہنا تھا کہ مافیاز نے ان کے والد کو گمراہ کر کے پاکستان مخالف بیانیے پر مجبور کیا, پیسے کمائے اور پھر وہی کہانی ان کے ساتھ بھی دہرائی گئی. اسکاٹ لینڈ میں مقیم ڈاکٹر امجد ایوب مرزا, برطانیہ میں مقیم سجاد راجہ اور شوکت کشمیری بھی ملوث ہیں. اسی سے متعلق تفصیلات جانتے ہیں ڈیپٹی بیورو چیف اسلام آباد محمد عمران سے. عمران بتائیے گا. جی بالکل, یہ نیٹ ورک جو ہے وہ کافی عرصے سے پاکستان مخالف پروپیگنڈے میں جو ہے وہ شامل تھا اور بڑا سسٹمیٹیکلی اور بڑے ڈسپلن کے ساتھ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ مختلف سرگرمیوں میں ملوث تھا. اور ڈس انفو EU کی جو ڈس انفو لیب کے مرکزی کردار جو ہیں وہ ایک ایک کر کے منظر عام پر آنا شروع ہو گئے ہیں. اس حوالے سے گلگت بلتستان کا نوجوان مہدی شاہ رضوی جو ہے وہ اس نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ ہندوستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز اس کو پراکسی کے طور پر استعمال کر رہی تھی. سید حیدر شاہ رضوی مرحوم کے بیٹے مہدی شاہ نے اس حوالے سے اعتراف کیا اور انہوں نے یہ کہا کہ مافیاز نے ان کے والد کو گمراہ کر کے پاکستان مخالف بیانیے پر مجبور کیا. مہدی شاہ رضوی پیسے کمائے اور پھر وہی کہانی ان کے ساتھ بھی دہرائی گئی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسکاٹ لینڈ میں مقیم ڈاکٹر امجد ایوب مرزا, برطانیہ میں مقیم سجاد راجہ اور شوکت کشمیری ملوث ہیں. تینوں گلگت بلتستان کے لوگوں کو پاکستان مخالف بیانیے کے لیے استعمال کر رہے تھے. سید حیدر شاہ رضوی کے کی موت کو ایجنسیوں پر ڈال کر ان کے بیٹے مہدی شاہ کو ورگلایا گیا اور مہدی شاہ نے پاکستان کے مخالف بیانیاں اپنا کر فرانس میں سیاسی پناہ کی درخواست دی. یہ بھی بتایا گیا کہ پاکستان انہیں پاکستان ریاست اور فوج اور اداروں کے خلاف اکسایا جا رہا تھا اور اٹی سے امجد مرزا نے بھی رابطہ کر کے پاکستان مخالف مظاہروں کے لیے اکسایا. امجد ایوب مرزا نے پیسے دیے اور انڈیا کے ساتھ کھڑے ہونے کا یقین دلایا اور پاکستان کے خلاف اٹلی میں پاکستانی سفارت خانے کے باہر احتجاج کا لالچ دیا. انہوں نے یہ کہا کہ میری ویڈیوز میں فوج اور اداروں کے خلاف تمام سکرپٹ جو ہے وہ جتنی بھی ویڈیوز آتی تھیں وہ سکرپٹ لکھا ہوا آتا تھا جسے میں پڑھتا تھا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اقوام متحدہ میں نمائندگی کا لالچ اور مودی سے ملاقات کا بھی وعدہ کیا گیا.
पाकिस्तान के खिलाफ ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसेज भी अटेंड कराई गई और दीगर नौजवानों को पाकिस्तान और फौज के खिलाफ उकसाया जाता रहा और अक़वामे मुत्तहिदा में ह्यूमन राइट्स सेशन के दौरान पाक फौज के खिलाफ बोलने का स्क्रिप्ट भी दिया गया। ये तमाम जो है वो इंकशाफात उनके अपने जो वीडियो इतराफी बयान है जिसमें वीडियो बयान जिसमें उन्होंने इतराफ किया है कि किस अंदाज से भारत जो है वो उनको प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल कर रहा था और ये जिन लोगों का उन्होंने जिक्र किया ये किस अंदाज से दीगर ममालिक के अंदर बैठकर पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस है, खसूसी तौर पर फौज और पाकिस्तान को और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर अनरेस्ट फैलाने के हवाले से ये मुसलसल प्रोपेगंडा जो है वो कर रहे हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। मोहम्मद इमरान तफसीलात से आगाह कर रहे थे।